बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे वही दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँच सकें। मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने, वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने मुलाकात की है सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी साहब से, और ये मुलाकात करने के लिए शहबाज शरीफ साहब पहुँचे ऐवान सदर, और जो प्रेस रिलीज़ है उसके मुताबिक मुल्क की सियासी सूरत हाल और मुआशी सूरत हाल ये डिस्कस की गई। बहुत छोटी सी प्रेस रिलीज़ है, और इस प्रेस रिलीज़ के बाद मैं आपको ये बता सकता हूँ कि कुछ 20 मिनट के करीब ये मुलाकात हुई। ऐवान सदर में जो ज़राए हैं उनका ये कहना है कि 20 मिनट के करीब मुलाकात हुई, और मुलाकात इंतहाई खुशगवार माहौल में हुई। इस मुलाकात की वजह क्या है? इस मुलाकात की वजह यह है कि मियाँ शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत ने, बल्कि मुत्तहिदा हुकूमत ने, नून लीग ने, पीपल्स पार्टी ने, फजलुर रहमान साहब की जमात ने, इन सब ने ये जांचा कि आरिफ अलवी साहब के मुआखज़े के लिए, इम्पीचमेंट के लिए उनके पास नंबर नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ असेंबलियों से निकली थी, गवर्नरों के ओहदे खाली किए थे, तो ये भी किया जा सकता था कि आरिफ अलवी साहब जो हैं वो भी इस्तीफ़ा दे देते, लेकिन उनके मुआखज़े के लिए कानूनी माहिरीन कहते हैं जो नंबर दरकार है वो नंबर इस हुकूमत के पास नहीं है। और जब इस हुकूमत के पास नंबर नहीं है तो ये ओहदा जहाँ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो इस हुकूमत को मुसलसल टीज कर सकती है, वो क्यों छोड़ा जाए ये फैसला किया गया था। हुकूमत ने अपनी असेसमेंट पहले ही कर ली थी, तैयारी कर ली थी, और अब ये शहबाज शरीफ हुकूमत की हार मानने की बाकायदा तौर पर तस्वीर है अमली आपके सामने, जिसमें शहबाज शरीफ साहब गए ऐवान सदर में, आरिफ अलवी साहब से मुलाकात की, एक खुशगवार माहौल में 20 मिनट की मुलाकात हुई और वापस आ गए, क्योंकि 2/3 चाहिए कौमी असम्बली का, 2/3 चाहिए अपर हाउस का, और फिर उसके बाद जो है वो मुश्तरका तौर पर नंबर चाहिए जो इनके पास है नहीं। अगर इन्हें मजीद मुनहरिफीन क्रिएट करने हैं तो मुमकिन है कि ये वहाँ पहुँचें, लेकिन इनके पास नंबर नहीं है, और नंबर ना होने की बुनियाद पर जब ये लड़ाई लड़ी नहीं जा सकती तो इसलिए फैसला किया गया है कि मुलाकात कर ली जाए, मुलाकात कर ली जाए, चीज़ें आगे बढ़ाई जाएं और बताया जाए कि जनाब हम अब आ ही गए हैं, तो हम आपको नहीं निकाल सकते और आप इस वक्त हमें नहीं निकाल सकते, तो फिर चलने देते हैं जैसे चल रहा है। ये हार मानने की अमली तस्वीर है। दूसरी हार मानने की अमली तस्वीर मिफ्ता इस्माइल साहब की गुफ्तगू में सामने आई है। मिफ्ता इस्माइल साहब नए वजीर ख़जाना ये कहने हैं कि इमरान खान हर चीज़ सस्ती कर गया, शहबाज शरीफ की हुकूमत को मुश्किलात पेश आएँ इसलिए इमरान खान हर चीज़ सस्ती कर गया। पेट्रोल पे उसने प्राइसेस नहीं बढ़ाए, बिजली की कीमतें जो है वो नहीं बढ़ा रहा, इमरान खान ने ऐलान किया था। ये वो लोग हैं जो कल तक इमरान खान को टीवी पे, सोशल मीडिया पे, ड्राइंग रूम्स में, जलसों में गालियां दे रहे थे। ये कह रहे थे कि ये हुकूमत हर चीज़ तबाह कर गई है, हर चीज़ महंगी कर दी है इस हुकूमत ने। आप कह रहे हैं नहीं, बैनुल अक़वामी मार्केट में महंगाई है, इंटरनेशनल महंगाई है, महंगाई बैनुल अक़वामी मार्केट से लिंक्ड है, सिर्फ पाकिस्तान की मार्केट से इसका ताल्लुक नहीं है। अब ये लोग हमें ये तमाम राग सुना रहे हैं और बता रहे हैं कि जो पीटीआई वाले कहते थे वो सही था और हम उस वक्त झूठ बोल रहे थे। ये अपने झूठे होने का ऐलान कर रहे हैं। अभी और मजीद इनके ऐलानात इस तरह के सामने आएंगे। इस वीडियो का सबसे अहम हिस्सा जो है वो है अयाज अमीर साहब का एक कॉलम, जिसे मैं आपके सामने रखूं। ये कॉलम अयाज अमीर साहब ने लिखा है रोजनामा दुनिया में, और इस कॉलम में मैं ये लैपटॉप अपने सामने ही कर लूँ। इस कॉलम में अयाज अमीर साहब ने कुछ सवालात किए हैं, और ये सवालात उन्होंने किए हैं मुल्क के ठेकेदारों से। अयाज अमीर साहब अपने कॉलम में लिखते हैं, सवाल जो कौमी मंजरनामे में उठ रहा है वो ये है कि ये सब कुछ करने की क्या ज़रूरत थी, मकसद क्या था, हासिल क्या करना था। कारकर्दगी के हवाले से इमरान खान पर तनकीद हो सकती थी और हो भी रही थी, लेकिन हुकूमत चल रही थी, मुल्क में कोई अफरा तफरी नहीं थी, हड़तालें नहीं हो रही थी, बाजार किसी ने बंद नहीं किए थे, रोज़मर्रा की ज़िंदगी मामूल से चल रही थी। अपोजिशन जमातें शुरू दिन से इमरान खान के खिलाफ थी, लेकिन ये भी हमारे यहाँ मामूल की कार्रवाई समझी जाती है। हुकूमतें आती हैं और अपोजिशन पार्टियाँ उनके खिलाफ बरसरे पैकार हो जाती हैं, इसमें कोई अचंभे की बात नहीं समझी जाती। लेकिन अचानक कहीं से अदम एतमाद की तहरीक आ गई। ये कैसे हुआ? हम जैसे बरमला कहते हैं कि पाकिस्तान में तब्दीली की लहरें तभी ठाठें मारने लगती हैं जब पीछे से कोई थपकी या इशारा होता है, पीछे से कोई थपकी या इशारा होता है। अदम एतमाद की तहरीक की बातें शुरू हुई तो हम जैसे कहते थे कि तहरीक तभी कुछ शक्ल इख्तियार करेगी और रंग लाएगी जब कहीं दूर अंधेरों में से कोई आशीर्वाद मिले, लेकिन देखते ही देखते तहरीक जोर पकड़ गई
اپوزیشن جماعتوں سے جو بات نہیں بن رہی تھی وہ آنن فانن ایک واضح شکل اختیار کر گئی. پی ٹی آئی کے اندر دراڑیں پڑ گئیں اور اتحادی جن کے بلبوتے پر پی ٹی آئی کی حکومت کھڑی تھی وہ حکومت سے دور ہونے لگے. واقعاتی ثبوت کے علاوہ ہمارے پاس کوئی اور واضح ثبوت نہیں کہ تھپکی ملی یا نہ ملی، اور اگر ملی تو اس کا انداز کیا تھا. اس بارے میں ہم اندھیرے میں ہیں، لیکن اتنا تو واضح ہو چکا ہے کہ جن قوتوں کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ وہ ون پیج پر ہیں، انہی کی طرف سے خبریں آنے لگیں کہ وہ نیوٹرل ہو چکی ہیں. یعنی حکومت کو جو ایک بڑی سپورٹ تھی اس کے ستون اور پھٹے تھوڑا کھسکتے جا رہے تھے. یہ عمل اس حد تک جاری رہا کہ حکومت یکو تنہا رہ گئی. آج کے تناظر میں بہت کم لوگ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان اور ان کی حکومت کی کارکردگی کسی لحاظ سے بہت مثالی تھی، لیکن یہ سوال بھی پوچھا جا رہا ہے کہ تبدیلی حکومت میں جتنا بھی حصہ ڈالا گیا، زیادہ یا تھوڑا، اس کا مقصد کیا تھا، کیوں ہوا؟ کیونکہ ہوا تو یہ ہے کہ عمران خان سے وقتی طور پر چھٹکارا تو حاصل کر لیا گیا ہے، لیکن ان کی جگہ کون آئے ہیں؟ وہ چہرے جو قوم پچھلے 40 سال سے دیکھ کر تنگ آ چکی ہے. ایسے چہرے ہیں جن کے گرد داستانیں لکھی گئی ہیں، جن کے اوپر سنگین الزامات ہیں. کرپشن کی ایسی کہانیاں ہیں کہ یقین نہیں آتا کہ ایک تیسری دنیا کے ملک میں اتنی بھی لوٹ مار ہو سکتی ہے. لہٰذا سوال یہ پوچھا جا رہا ہے کہ یہ سارا ناٹک کیا اسی لیے رچایا گیا کہ مبینہ طور پر داغدار چہروں کو واپس اقتدار میں لایا جائے؟ یہ سوال کون پوچھ رہا ہے؟ بلوچستان یا اندرون سندھ میں سوال پوچھا جاتا تو پھر کسی کو کیا پرواہ تھی. لیکن یہ سوال ہمارے شہروں کے وہ طبقات پوچھ رہے ہیں جو پڑھے لکھے اور باشعور سمجھے جاتے ہیں، اور جن کے بارے میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ ہماری ریاست کی مین اسٹریم فکر اور سوچ کی نمائندگی کرتے ہیں. یہی طبقات ہیں جو ہمارے مختلف اداروں میں بھی بیٹھے ہیں. بڑے بڑے افسر انہی طبقات سے ابھرتے ہیں. اب کی بار یہ ہوا ہے کہ صرف خاندانوں کے مرد یا بڑے لوگ یہ سوال نہیں پوچھ رہے، بلکہ خواتین اور نوجوان بچے اور بچیاں یہ سوال پوچھ رہے، بلکہ دیوانہ وار عمران خان کے جلسوں میں حاضریاں دے رہے. اور جسے ہم ریاست کہتے ہیں، یہ امر اس کے لیے باعث تشویش بن رہا ہے کہ پہلی بار پاکستان کی تاریخ میں یہ پوچھا جا رہا ہے کہ ایک سیاسی تبدیلی میں مددگار ثابت ہونے کا آخر مقصد کیا تھا. مشرقی پاکستان میں سیاسی تبدیلی کیا لانی تھی؟ باقاعدہ فوجی ایکشن کرایا گیا، لیکن اس وقت مغربی پاکستان میں اشرافیہ اور ان جیسے طبقات میں کوئی سوال نہیں پوچھے گئے تھے. جنرل ضیاء اور ان کے ساتھیوں نے اقتدار پر غاصبانہ قبضہ کیا تو اشرافیہ میں کوئی بے چینی کی لہر نہ اٹھی. ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی لگی، اشرافیہ میں کچھ نہ ہوا. جنرل مشرف نے اقتدار پر قبضہ کیا تو اشرافیہ کے کئی کونوں میں مٹھائیاں بانٹی گئیں. پاناما پیپرز میں نواز شریف کو ہٹایا گیا تو جی ٹی روڈ میں کوئی ابھار نہیں آیا، اور مقتدر طبقات میں نواز شریف کے بارے میں کوئی فکر نہ تھی. ایک زمانہ تھا جب پنجاب کے اوپر کے طبقات میں نواز شریف کو حب الوطنی اور شرافت کی نشانی سمجھا جاتا تھا، لیکن وہ وقت گزر گیا اور مشرف کے دور میں نواز شریف اور نون لیگ کی ساری اخلاقی پالش اتر چکی تھی. یہ پہلی بار ہوا ہے کہ عمران خان اقتدار سے ہٹا ہے، اور ایک بے چینی اور غصے کی لہر نہ صرف عمران خان کے باقاعدہ حامیوں میں بلکہ مڈل کلاس پڑھے لکھے لوگوں، خواتین اور نوجوانوں میں پھیل گئی ہے. یہ شاید کسی کے وہم و گمان میں نہ تھا کہ ایسا ہو سکتا ہے، لیکن جب ہو گیا ہے تو ٹھیکیداران ملک و قوم پریشان ہیں. ٹھیکیداران ملک و قوم پریشان ہیں. ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا کہیں اور کیا کریں. تعویلیں پیش کی جا رہی ہیں، مستقبل کے بارے میں تسلیاں دی جا رہی ہیں، لیکن کیا عجوبہ ہے کہ قوم کے بیشتر مکتبہ فکر ان کی باتوں پر یقین کرنے کے لیے تیار نہیں. پہلی بار ایسا ہے کہ تضاد کھل کر سامنے آیا ہے. پاکستان کی تاریخ مختلف تضادات سے بھری پڑی ہے، لیکن ان تضادات کی نوعیت اور ہوا کرتی تھی. اہل بنگال اور ریاست کا تضاد، بلوچیوں اور ریاست کا تضاد، نچلے طبقات اور اوپر والوں کا تضاد، ایسے تو ہم دیکھتے آئے ہیں. لیکن عمران خان کے ہٹائے جانے کے بعد جو صورتحال ملک و قوم کو درپیش ہے وہ بالکل الگ نوعیت کی ہے. یہ تضاد اشرافیہ یا حکمران طبقات میں ہے، یعنی یہ بحران حکمران طبقے کا ہے. سوال دور دراز رہنے والے بلوچی یا سندھی نہیں پوچھ رہے، بلکہ مختلف ایوانان ریاست سے سوال اٹھ رہا ہے کہ قومی منظرنامے میں جو کچھ ہوا اس کی ضرورت اور افادیت کیا تھی. جیسے اوپر عرض کیا، ایک فرشتہ صفت ٹولہ اقتدار میں لایا جاتا، پھر تو کہا جا سکتا تھا کہ قوم و ملت کی یہ ضرورت ہے، اور جن بحرانوں کا قوم کو سامنا ہے ان سے نمٹنے کے لیے عمران خان کو ہٹانا اور فرشتہ صفتوں کو اقتدار میں لانا ناگزیر تھا. لیکن جب معصوم صفتوں میں ایسی شخصیات شامل ہوں جن کے خلاف بھاری بھرکم کرپشن اور منی لانڈرنگ کے الزامات ہوں تو پھر سوال تو پوچھے جائیں گے، غم و غصے کی لہر بھی اٹھے گی.
یہ حقیقت تو مولانا فضل الرحمان بھی بھانپ چکے ہیں کہ موجودہ اقتدار میں لایا گیا ٹولہ زیادہ دیر اقتدار سے چمٹا نہیں رہ سکتا۔ مولانا نے تو یہاں تک کہہ دیا ہے کہ مصلحتوں کی بھی کوئی حد ہونی چاہیے اور اب جلد سے جلد الیکشن ہونے چاہیے۔ خواجہ آصف اس آنے والے ٹولے کے ایک مرکزی ستون سمجھے جائیں گے، لیکن انہوں نے بھی کہا ہے کہ موجودہ بحران کا واحد حل فوری انتخابات ہیں۔ جو ہوا سو ہوا، اب اس سے نکلنے کی ضرورت ہے۔ آگے کیا بنتا ہے ہم کیا جانیں، لیکن جو طوفان اٹھ رہا ہے وہ فوری انتخابات سے ہی تھم سکتا ہے۔ یہ ایاز امیر صاحب کا ٹھیکیداران قوم سے سوال ہے۔ اور میں آخر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ کس طرح ریت کے سمندر میں کشتی زیست ہے رواں سوچو، سن کے بادِ صبا کی سرگوشی، کیوں لرزتی ہیں پتیاں سوچو، لوگ مانے تراش ہی لیں گے، کوئی بے ربط داستاں سوچو۔ یہ کہنے سے پہلے کہ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، جاتے جاتے آپ کو بتانا ہے کہ ڈالر اوپر سے اوپر جاتا جا رہا ہے اور اسٹاک مارکیٹ پھر نیچے گئی ہے۔ شکریہ کس کا ادا کرنا ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلے ویلاگ میں۔